وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوزدار آج نجی دورے پر گھوٹکی کے نواحی علاقے پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوزدار نے میڈیا کے سوالات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ لاہور میں دل کا ہسپتال بحال کر دیا گیا ہے، اب وہ اپنا کام کر رہے ہیں، واقعے کی انکوائری جاری ہے۔ ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم کے وکیل بھانجے کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں، جو بھی اس واقعے میں ملوث ہوگا اسے قانون کے مطابق سزا ضرور ملے گی۔ جمعیت علماء اسلام بنو کا پلان بی کے تحت جلسے کا انعقاد۔ جلسے میں صوبائی صدر جمعیت علماء اسلام عطاء الرحمان، ایم این اے زاہد اکرم درانی سمیت سابق ایم این اے بھی شامل۔ سلیکٹڈ وزیر اعظم فوری مستعفی ہو جائیں، ہمیں نیب کے ذریعے ڈرایا جا رہا ہے کہ مولانا کی حمایت چھوڑ دیں، ہم نے نیب کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کیا تو نیب کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا۔ پسرور وکلا کا پولیس وین کا گھیراؤ، پولیس ملزمان سمیت موقع سے بھاگنے میں کامیاب۔ بار ایسوسی ایشن کی طرف سے پولیس کا باوردی کچہری میں داخلہ ممنوع قرار دیا گیا تھا۔ تھانہ قلعہ کلروال کے اہلکار باوردی ملزم کو عدالت پیش کرنے کے لیے پولیس وین میں کچہری پہنچے۔ باوردی پولیس اہلکاروں کو دیکھ کر وکلا نے پولیس وین اور ملازمین کا گھیراؤ اور نعرے بازی کی۔ شنکیاری تعمیر ملت ہزارہ پبلک اسکول اینڈ کالج میں شہداء آرمی پبلک کی یاد میں ایک تقریب کا انعقاد کیا، جس پر مہمان خصوصی ڈی آئی جی ہزارہ مظہر الحق کاکا خیل کی نمائندگی کرتے ہوئے۔ اس موقع پر ڈی ایس پی سرکل شنیاری راجہ محبوب، ایس ایچ او شنکیاری عامر خان، انسپیکٹر وحید خان اور سیاسی اور سماجی حلقوں نے بھرپور شرکت کی۔ بچوں نے ٹیبلو اور ملی نغمے پیش کیے۔ اس موقع پر کالج اور اسکول میں اول آنے والے طالب علموں کو انعامات بھی دیے گئے۔ ایس ایس پی عارف جاوید نے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے کہا، اپنے بچوں کو صرف اسکول بھیجنا ہی کافی نہیں، ان کا چیک اینڈ بیلنس رکھنا والدین کی اول ذمہ داری ہے۔ آنر آف ہزارہ پبلک اسکول عبد الرحمان نے تمام آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا، اس عزم کے ساتھ کہ ہمیں ان سے بدلہ لینے جانا ہے، ہمیں دشمن کے بچوں کو پڑھانا ہے۔